बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि पार्लियामेंट में बदतरीन शिकस्त के बाद अब मुस्लिम लीग नून के हामी सहाफ़ियों ने एक नया मंजन बेचना शुरू कर दिया है। नई उम्मीदें लगाई जा रही हैं, नए दावे किए जा रहे हैं। इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे। आपको इस हवाले से भी आगाह करेंगे कि आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद खान साहब ने उन लोगों को खरी खरी सुना दी हैं जो पाकिस्तान की आवाम का एतमाद अदलिया पर ख़राब करने की कोशिश करती हैं, पाकिस्तान के रियासी इदारों को निशाना बनाती हैं, पाकिस्तान की फ़ौज को, पाकिस्तान की ISI को बदनाम करने की कोशिश करती हैं। और ये तासुर दिया जाता है कि अदलिया में जितनी भी फ़ैसले होती हैं ये एस्टेब्लिशमेंट के दबाव की वजह से किए जाती हैं और सियासी जमातों को निशाना बनाया जाता है। तो इस पर आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आखिर पर बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान के बड़े आम खिलाड़ी हम्माद अज़हर साहब ने जो एक चैलेंज किया था शाहज़ेब खानज़ादा साहब को, अब उस चैलेंज को तकरीबन 24 घंटों से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, मगर ताहाल शाहज़ेब खानज़ादा साहब ने ये चैलेंज कबूल नहीं किया। इसकी क्या वजूहत हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि लाहौर में आज एक कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद खान साहब ने खिताब किया है और उन लोगों की क्लास ली है, उन लोगों को खरी खरी सुना दी हैं जो एक ऐसा तासुर देने की कोशिश करती हैं कि अदलिया में जितनी भी फ़ैसले होती हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के दबाव की वजह से किया जाती हैं। राना शमीम का ताज़ा बयान आपके सामने है, उनका जो एक बयान अल्फ़ी के हवाले से इशू चल रहा है वो आपके सामने है। और दूसरी वजह यह भी है कि अदालतों में अगर आप देखें कि शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान के केसेस चल रही हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, करप्शन के हवाले से और पाकिस्तान से लूटी दौलत के हवाले से, अमन से ज़्यादा असासाजात के हवाले से। और नवाज शरीफ जो हैं वो मुल्क से भागे हुए हैं, पनामा का केस चल रहा है, मरीम नवाज़ पर मुकदमात हैं, जरदारी ख़ानदान पर मुकदमात हैं। तो ये तासुर दिया जाता है कि अदलिया जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के दबाव की वजह से ये तमाम तर मुकदमात बना रही है और ये इंतकामी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। तो इस पर आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन लोगों की क्लास ली और उन लोगों को एक पैगाम दिया है कि कभी किसी इदारे की मैंने ना तो बात सुनी है, ना कभी किसी इदारे का दबाव लिया है। मुझे किसी ने नहीं बताया कि फ़ैसला कैसे लिखूं, किसी को मुझसे ऐसे बात करने की कोई जुर्रत नहीं हुई, किसी ने मेरे काम में कोई मुदाखलत नहीं की। मैं अपने फ़ैसले अपनी समझ और कानून और आइन के मुताबिक करता हूँ। जो कानून और आइन के मुताबिक मुझे ठीक लगता है वो मैं अपने फ़ैसले करता हूँ, लिहाजा मुझे अपने फ़ैसलों में किसी की डिक्टेशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और उन्होंने मज़ीद कहा कि आज तक किसी की डिक्टेशन जो है ना मैंने देखी है, ना सुनी है, ना ऐसा कोई मैंने असर लिया है। यही किरदार मेरे जजीज़ का है। मुझे कोई नहीं कह सकता कि मैंने डिक्टेशन ली है। मेरी अदालत लोगों को इंसाफ देती है। हमारी अदालत कानून की पैरवी करते हुए काम कर रही है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस मेहनत के साथ लोगों को इंसाफ फराहम कर रहे हैं। मज़ीद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि कहीं गलत फ़ैसले आते हैं, कहीं सही फ़ैसले आते हैं, किसी को गलत फ़ैसला कहा जाता है। लोगों की अपनी राय है, कोई इसको ठीक फ़ैसला कहता है, ये उनका अपना नज़रिया है। सबकी अपनी राय, मैं सबका एहतराम करता हूँ, लेकिन यही अदालती निज़ाम और जमहूरियत की खूबसूरती है। हम इस पर अमल दरामद करती हैं। किसी की हिम्मत नहीं हुई कि हमें रोकने की, हमें कोशिश करे। हमारी अदालत हर फैसला करने में आज़ाद है, वो करती है। जिसका मुकदमा सामने आता है हमारी अदालत हर एक का मुहासबा करती है। हमें बताएं कि हमने किसकी डिक्टेशन ली है, किसकी डिक्टेशन पर कौन सा फ़ैसला किया है। ऐसा नहीं है, लोगों में गलत फहमियाँ पैदा ना की जाएँ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मज़ीद कहा है कि लोगों को गलत बातें ना बताएं, इंतशार ना फैलाएं, इदारों के ऊपर से लोगों का भरोसा ना उठवाएं। पाकिस्तान में इंसान की नहीं कानून की हुक्मरानी है। हम जिस तरीके से काम कर रहे हैं करते रहेंगे। मुल्क में आइन और कानून और जमहूरियत की हमायत करेंगे, इसका प्रचार करेंगे। किसी गैर जमहूरी सेटअप को कबूल नहीं करेंगे, हम छोड़ देंगे और हमने पहले भी छोड़ दिया। आज के लिए इतनी बात काफ़ी है। ये वाज़े और क्लियर मैसेज दिया गया है उन लोगों को जो कहती हैं कि जी हमारे ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, हमारे ख़िलाफ़ ISI ये मुकदमात बना रही है, हमारे ख़िलाफ़ फ़ौज मुकदमात बना रही है, हमें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन सवाल फिर वही है कि भाई आप अपनी मनी ट्रेल दें। जो आपने लूटी हुई दौलत पाकिस्तान से बाहर भेजी है, पाकिस्तान के कौमी ख़जाने को नुकसान पहुँचाया है, आपके बच्चों की आमदन में बेपनाह इजाफ़ा हुआ है, आप मनी ट्रेल अदालत के सामने रख दें। अगर फिर भी अदालत फ़ैसला नहीं करती, फिर भी आपके ख़िलाफ़ फ़ैसला आता है,
تو پھر آپ سمجھیں کہ جی ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ لیکن پچھلے 3 سالوں میں اگر آپ دیکھیں پاناما کیس سے لے کر آج کے دن تک جتنے بھی مقدمات چل رہے ہیں 2 بڑے سیاسی خاندانوں پر، تو سوال ایک کیا جا رہا ہے کہ اس کی منی ٹریل کہاں پر ہے؟ تو منی ٹریل یہ دونوں خاندان جو ہے یہ دونوں خاندان دینے سے قاصر ہیں۔ تو بہرحال آج ایک خاص میسیج دیا گیا ہے، بڑا ایک واضح اور کلیئر انداز میں یہ ان لوگوں کو پیغام دیا گیا ہے۔ تو اب ہم بات کر لیتی ہیں کہ جو پارلیمنٹ میں قانون سازی ہوئی ہے، 33 بل پاس کیے گئے ہیں، اس بل کے بعد جو ایک یہ تاثر سامنے آ رہا ہے کہ حکومت اب مضبوط ہو چکی ہے، اپوزیشن ناکام ہو چکی ہے، اپوزیشن کمزور ہو چکی ہے۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں بدترین شکست کے بعد جو مسلم لیگ نون کے حامی صحافی ہیں انہوں نے ایک نیا منجن بیچنا شروع کر دیا ہے، نئی امیدیں لگا لی ہیں، نئے دعوے کیے جا رہے ہیں۔ اور اگر آپ دیکھیں کہ عمران خان کی جب سے حکومت آئی ہے ہر ماہ اور ہر روز آپ کو ایک نیا کرائسس جو ہے وہ سننے کو ملتا ہے، دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن عمران خان اس کرائسس سے نکل جاتی ہیں۔ اور میڈیا کی اگر آپ صورتحال دیکھیں تو عوام کو یہ بار بار بتایا جاتا ہے کہ اب عمران خان گئے، کل عمران خان گئے، اب جی کا جانا ٹھہر گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، بڑے بڑے دعوے کیے جاتی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اور اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن میں جو بد اعتمادی ہے، جو 11 جماعتیں ہیں اپوزیشن کی، وہ ایک دوسرے پر اعتماد نہیں کرتی، وہ عمران خان کے بغض میں اکٹھی تو ہو جاتی ہیں، لیکن ان کو پتہ ہے کہ کون اندھیروں میں ملاقاتیں کرتا ہے، کون کس کے اشارے پر چلتا ہے، کون کس کے کہنے پر یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ تو اس لیے ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اپوزیشن میں بد اعتمادی کی وجہ سے یہ سب کچھ نہیں ہو پا رہا۔ اب قانون سازی ہو گئی ہے، وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ DGI کو 20 نومبر تک کنٹینیو کروانا ہے، وہ انہوں نے کروایا۔ TLP کا مسئلہ حل ہو گیا، 7 رضوی رہا ہو گئے، یہ بھی جو ایک غبار تھا یہ بھی بیٹھ گیا۔ لیکن اب یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ کیا اب عمران خان جو ہیں وہ مضبوط ہو چکے ہیں اور اپوزیشن کمزور ہو چکی ہے؟ 3 سال ہو چکے ہیں، پیچھے 1.5 سے 2 سال کا عرصہ رہ گیا ہے، تو کیا اب اپوزیشن جو ہے وہ کمزور ہو گئی ہے؟ تو اس پر جو ایک نیا منجن ہے وہ اب یہ بیچا جا رہا ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ جو عمران خان کو فتح نصیب ہوئی ہے یہ ایک وقتی فتح ہے، اور اگر اتفاق رائے سے یہ بل پاس ہو جاتے، قانون سازی ہو جاتی تو یہ دیر پا ہوتی، لہٰذا اب یہ وقتی فتح ہے، وقتی جشن ہے، اور چند ہفتوں بعد ایک ایسا طوفان آنے والا ہے جس طوفان میں عمران خان صاحب بہہ جائیں گے۔ عمران خان صاحب اس طوفان کا سامنا نہیں کر پائیں گے۔ اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے، کلیم یہ کیا جا رہا ہے، امید یہ لگائی جا رہی ہے، دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کیونکہ عمران خان نے اتفاق رائے سے یہ سب کچھ نہیں کیا، تو اپوزیشن جو ہے اس کرائسس سے نکل کر ایک مومنٹم پکڑے گی، اپوزیشن دوبارہ نئے سرے سے نئی طاقت کے ساتھ حملہ آور ہوگی، تو لہٰذا عمران خان صاحب اس طوفان کا سامنا نہیں کر پائیں گے۔ اور دوسرے نمبر پر یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان جو کوشش کر رہے تھے کہ آنے والے جو الیکشن ہوں گے وہ غیر متنازع ہوں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب اس بل کے پاس ہونے کے بعد قانونی جنگ لڑی جائے گی، معاملہ عدالتوں میں جائے گا، سڑکوں پر اپوزیشن آئے گی، اور جو مسگی ہے وہ پیدا ہوگی، بد اعتمادی کی فضا پیدا ہوگی، اور سیاسی انسٹیبلٹی جو ہے وہ اب پیدا ہوگی، تو لہٰذا حکومت کے لیے مسائل کھڑے ہو جائیں گے۔ چند ہفتوں بعد ایک نیا ڈرامہ جو ہے یہ شروع ہو جائے گا، اور یہ جو ایک تاثر ہے یہ غلط ہے کہ حکومت مضبوط ہوئی ہے، بلکہ حکومت کمزور ہوئی ہے۔ تیسرے نمبر پر یہ امید لگائی جا رہی ہے کہ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے درمیان معاملات ٹھیک نہیں ہیں، اختلافات ہیں، تو ان اختلافات کی بنیاد پر اب چیئرمین سینٹ کو ہٹایا جائے گا، اپوزیشن اس کا فائدہ اٹھائے گی، حکومت کمزور ہوگی، اور حکومت کے لیے آنے والے دن بہت زیادہ مشکلات ہیں۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 2 ماہ بعد آپ دیکھیں کہ اپوزیشن دوبارہ مومنٹم پکڑے گی اور اپوزیشن نئے سرے سے وار کرے گی، اور پنجاب میں بھی تبدیلی آ سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اتحادی جو ہیں وہ بھی عمران خان کو چھوڑ کے جا سکتے ہیں۔ بہرحال جو ایک کنکلوژن یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے، دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان اگر مضبوط ہوئے بھی ہیں تو اس کا بھی فائدہ اپوزیشن کو ہوگا، اپوزیشن اس مومنٹم میں دوبارہ آئے گی، دوبارہ وار کرے گی، تو یہ تسلیاں دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن حقائق اس کے برعکس ہیں کہ جتنے بھی کرائسس آئے ہیں، جتنا بھی عمران خان کے خلاف محاذ کھڑا کیا گیا ہے، تو عمران خان ہر محاذ سے نکلنے میں کامیاب ہوئے ہیں، تو پھر یہ کہنا درست ہوگا کہ عمران خان صاحب کھلاڑی ہیں، اناڑی نہیں ہیں۔ لیکن اب ہم بات کر لیتی ہیں آخر پر کہ حماد اظہر صاحب کی جانب سے کل ایک چیلنج کیا گیا تھا شاہ زیب خانزادہ صاحب کو، 12:17 پر یہ چیلنج کیا گیا 19 نومبر 2021 کو۔ اب تقریباً جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں 3:30 بج چکے ہیں،
تاحال یہ چیلنج قبول نہیں کیا گیا۔ حماد اظہر صاحب نے کہا تھا کہ شاہ زیب خانزادہ صاحب میرا آپ کو چیلنج ہے کہ ایک غیر جانبدار اینکر اور آزاد ماہرین کے ہمراہ LNG اور گیس کے ایشو پر مجھ سے آپ مناظرہ کر لیں۔ مسلسل روک ٹوک، مداخلت، آواز کے کنٹرول اور ٹیلی پرومپٹر پر پہلے سے تیار شدہ اسکرپٹ پڑھنے کے بجائے عوام کو آزاد بحث اور فیصلہ کرنے کا موقع دیں، لیکن یہ ابھی تک جو ہے یہ قبول نہیں کیا گیا چیلنج۔ اس کے بعد شہباز گل نے بھی ٹویٹ کیے کہ شاہ زیب خانزادہ صاحب بھاگ گئے ہیں۔ پھر کل رات انہوں نے پروگرام کیا، وجہ اس چیز کہ وہ اس چیلنج کو قبول کرتے۔ انہوں نے مزید 5 سوال جو ہیں حماد اظہر کے سامنے رکھ دیے ہیں شاہ زیب خانزادہ صاحب نے، لیکن اس پر بھی حماد اظہر صاحب نے کہا ہے کہ آپ میرا چیلنج قبول کریں، آپ آئیں بائیں شائن نہ کریں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ چیلنج قبول کب ہوتا ہے، اس سے بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔